बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर मुल्तानी आपकी खिदमत में हाजिर है। देखती आंखों और सुनते कानों को मेरा सलाम। खुदा करे आप जहां भी रहें आबाद रहें, शाद रहें और बच्चों के साथ हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह ताला अपनी अमान में रखे आपको। और आप मेरी वीडियो को देखते हैं, पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, मुझे दुआएं देते हैं। मैं इसके लिए आपका बेहद मशकूर हूँ। मैं भी मेहनत करता हूँ आपकी मोहब्बत में। कोई लालच नहीं, कोई तमा नहीं, बस एक दोस्ती है आपसे। उस दोस्ती के नाते मैं बराबर काम किए जा रहा हूँ। कभी थोड़ा काम होता है, कभी ज़्यादा काम होता है, लेकिन आपकी जो ये चाहत है, चाशनी है, ये मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। मैं इसे अपने लिए बहुत ही बड़ा ही समझता हूँ कि आप मुझे लाइक करते हैं। बहुत सारे दोस्त हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ कि जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया और विन हुए, और हमेशा वो भी कोशिश यही करते हैं कि आपके साथ वो अच्छी से अच्छी चीज़ शेयर करें। दोस्तों, 40,000 वाले ड्रा में अल्लाह पाक ने बड़ी कामयाबी दी और ये मेरा ड्रा हिट हुआ। इसमें मैंने क्लोज भी जो है वो बंद किए थे और ओपन फिगर भी रखे थे। 4 फिगर थे, 3, 8, 4, 9 में से 9 का फ्रंट जो है वो कामयाब हो गया। और इसी तरह क्लोज में भी मैंने 5 क्लोज बंद किए थे। अल्हम्दुलिल्लाह 5 क्लोजों में 9 का क्लोज लगा और 99 का आंकड़ा पास हो गया। दोस्तों, हस्बे रिवायत आज जुमेरात है और रात के तकरीबन 11:30 बज चुके हैं। मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तबीयत थोड़ी सी नासाज है, उसकी वजह यह है कि ज़ुकाम, नज़ला और खांसी है। मौसम सर्द है तो ये हो जाता है। बहरहाल फिर भी आपकी मोहब्बत में मैं हाजिर रहता हूँ। दोस्तों, आज की मेरी बड़ी खूबसूरत वीडियो है। सिर्फ एक क्लोज, जो कमज़ोर क्लोज कह लें, आप उसे बंद कह लें या अपसेट कह लें, 4 रूटों में मैंने ये साबित किया। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं नई से नई चीज़ दूँ। मैं बहुत कम, यानी बहुत कम 10 से 20% मैं अपनी पुरानी चीज़ों को अपडेट करता हूँ, वरना कोशिश करता हूँ कि नई चीज़ तख्लीक की जाए। सॉरी दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपने रूट की तरफ आता हूँ। ये ड्रा टू ड्रा है और अल्लाह आपका भला करे। ये 4182 से शुरू हुआ है, सॉरी 4192 से शुरू हुआ। दोस्तों, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये हमारे मौजूदा ड्रा तक 99 तक, अभी तक 2 का क्लोज जो है वो क्लोज पर नहीं लगा। ये 41 ड्रा से अनब्रेक चीज आ रही है कि 2 का क्लोज जो है वो ड्रा टू ड्रा उसने पिक नहीं किया और इसको उसने एक तरफ रखा हुआ है। और इंशाअल्लाह ताला ये लास्ट ड्रा है। मैंने आज से कुछ 4-5 हफ्ते पहले जो मेरी वीडियो बनी थी, तो मैंने उसमें कहा था कि 2 का क्लोज जो है ये पूरी पट्टी में नहीं आएगा। तो दोस्तों, ये चीज़ मेरे पास बड़ी ऑथेंटिक है। इंशाअल्लाह ताला 2 का क्लोज अपसेट रहेगा और इसको नहीं आना चाहिए। अब अगर लग जाता है तो ये अल्लाह के बस। दोस्तों, इसके बाद मैं रूट नंबर 2 पर आता हूँ। इसमें यह है कि 204th ड्रा को पकड़ लें आप। 204th ड्रा। अब इसके तीनों क्लोजों को जमा मुफरत करके ये देखें। 200 का क्लोज, 5 का क्लोज, 3 का क्लोज और ये 8 का क्लोज। ये मैंने लिखा हुआ भी है। तीनों क्लोजों को जमा मुफरत करके इसमें वो फिगर जमा करें और मुफरत करें जिससे जवाब 2 आए। तो 95 लगी, 03 लगी, 18 लगी। इसका जमा मुफरत 5, 3, 8 और 8, 16, 7। इसमें हम 4 जमा करेंगे तो 2 आएगा। तो ये 2 चौथे ड्रा पर आउट था। यहां से लेकर 2000 से लेकर दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह अनबीट है। अब 16, 27, 99 लगी हुई है
تو یہ 6 7 13 9 22 4 اس میں وہ فگر جمع کریں جس سے جواب 2 آئے. 7 جمع کیا تو جواب 2 کلوز پر آؤٹ. یہ پھر میں بتا دیتا ہوں, تینوں کلوزوں کو جمع مفرد کر لیں. ٹھیک ہے دوستو, 200 کے 3 کلوزوں کو یہ میں نے دکھا دیا ہے. 6 7 13 9 22 4 جمع 7, اس کا جواب آئے گا مفرد میں 2. تو یہاں پر بھی یہ ان بریک ہے. 200 سے لے کر اب تک یہ چیز جو ہے یہ ان بریک ہے اور 2 کا کلوز اس نے چوتھی ڈرا پر نہیں دیا. اب دوستو کلوز نمبر 3 پر آتے ہیں. 40,000 میں پانچواں فگر 2 لگے تو چھٹے فگر میں جمع مفرد کر لیں. یہ دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ 2 لگا ہوا ہے پانچواں فگر, تو اس میں چھٹا فگر جمع کر لیں. 4 اور 2 6, یہ 6 کا کلوز یہاں پر نہیں آیا. اس کے بعد یہ پھر یہاں پر آیا 2 اور 1 3, یہ 3 کلوز پہ 200 میں نہیں تھا. اسی طرح دوستو چلتے ہوئے جب ہم 998029 پہ پہنچیں گے تو 2 جمع 9 11 1 اور 1 2, یہ بھی کہہ رہا ہے کہ کلوز پر یہ اپ سیٹ ہے اور اس کے چانس بہت کم ہے. ٹھیک ہے, معافی چاہتا ہوں دوستو, ذرا طبیعت ٹھیک نہیں ہے زکام کی وجہ سے. یہ پھر میں بتا دیتا ہوں. 40,000 میں پانچواں فگر 2 لگے تو چھٹے فگر میں جمع مفرد کر لیں اور اس کے سامنے 200 میں کلوز جو ہے وہ اپ سیٹ یا ویک رہے گا. اب دوستو ہم آتے ہیں روٹ نمبر 4 پر. یہ بھی 40,000 to 200 ہے. یہ بڑی کمال کی روٹ ہے دوستو, یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. جب کلوز اور سینٹر 1 6 5 0 کا سیٹ لگے, یہ دیکھیے, یہ یہاں پر میں آپ کو دکھا, یہ دیکھیے 10 14 لگی ہوئی ہے, تو آپ نے اس 0 کو اور 1 کو باہر نکال کے یہاں لکھ دینا ہے. 0 اور 1 کو لکھ کے ان کے اب گھر کر لینے. اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو 5 اور 6 کا فگر بنے نا اس کو جمع مفرد کر لیں تو جواب آئے گا 2. یہ کراس ہے. جب کلوز اور سینٹر میں 1 6 5 0 کا لگے تو کراس 200 میں 2 کا کلوز اپ سیٹ. ٹھیک ہے, اس کے بعد 21 0 7 لگی, 1 0 کو باہر نکالا, اس کا گھر لیا, 1 کا 0 کا گھر لیا 5. آپ نے صرف 6 اور 5 کو دیکھنا ہے, اس کو چھوڑ دینا ہے. 6 اور 5 11 2. پھر 60 66 لگی, 0 6 کو باہر نکالا, 0 کا گھر 5 6 کا گھر 1. آپ نے 5 6 کو دیکھنا ہے. 6 5 11 2, یہ کلوز پہ آؤٹ تھا, کمزور تھا, اپ سیٹ تھا, نہیں لگا. اسی طرح 86 69 لگی تو 6 اور 5 کو باہر نکالیں, اس کا گھر لے لیں. پھر وہی 6 اور 5 کو جمع مفرد کر لیں 2, یہ کلوز پہ نہیں تھا, کامیاب ہو گیا. اب لگا ہوا ہے 66 5. یہ دیکھیے دوستو, اللہ آپ کا بھلا کرے. یہ 66 5, یہ یہاں پر یہ 6 اور 5 ہے. 6 اور 5 اور اس کا گھر. آپ نے 6 5 کو چونکہ دیکھنا ہے. 6 اور 5 11, 2 کلوز پر ویک, کمزور, آؤٹ, جو مرضی سمجھ لے دوستو. میں تو کنفیوز ہو گیا ہوں دوستوں کی اس رائے پر کہ آپ اپ سیٹ, بہرحال میں اپ سیٹ کا لفظ استعمال کروں گا. تو یہ 2 جو ہے یہ اپ سیٹ ہے. 200 میں آخری ڈرا جو سال کی ہے اس میں 2 کا کلوز جو ہے وہ اپ سیٹ ہے. اب دوستو میں نے 4 روٹ سے آپ کو اچھی طرح سمجھا دیا کہ 2 کا کلوز جو ہے وہ اپ سیٹ کمزور ہے, اس کو نہیں آنا چاہیے. اب اگر 2 کا کلوز آ جاتا ہے تو اس میں نور ملتانی کا کوئی قصور نہیں. میں نے محنت کی ہے, میں نے ایک چیز پکڑی ہے, چارٹ سے ہی دیکھی ہے, میں نے کوئی ادھر ادھر سے دوستوں نہیں دیکھی, چارٹ سے پکڑی ہے, آپ کو بتا دیا. اگر آپ کے ساتھ میچ ہو یا آپ کے پاس یہ 2 کا کلوز ہو تو آپ ضرور پلے کر جائیں. اگر 2 کا کلوز نہیں ہے تو آپ اسے چھوڑ دیں.
میں نے پچھلی دفعہ ڈبی دی تھی آپ کو جس میں 2 3 اور 1 4 2 3 4 5 2 3 اور 1 4 کا میں نے آپ کو ڈبی دی تھی دوستوں. میں نے کہا تھا کہ اس میں 1 سیکنڈ یا 1 فرسٹ یا 2 سیکنڈ لگ جائیں گے, تو اس میں پورا ٹنڈولا ہی لگ گیا. میں نے کہا تھا کہ میں 4 آنکڑے کھیلوں گا, میں نے 21 کا آنکڑا کھیلا, 21 کا, 14 کا اور 24 کا. تو یہ 4 آنکڑے تھے میرے پاس جس میں سے 21 کا جو وہ سیکنڈ میں لگ گیا, اور 3 کا جو سینٹر بھی اسی ڈبی سے میں نے پکڑا. وہ میرے پاس ایک چال تھی جس میں 3 8 کا سینٹر جو ہے سیکنڈ میں 3 سینٹروں میں 3 ڈراؤ میں جو 3 رزلٹ کھلنے ہوتے ہیں اس میں 3 8 کا سینٹر لگنا تھا. تو میرے پاس 21 3 6 کی جمع تھی ٹنڈولے کی, تو وہ 21 3 کا ٹنڈولا جو ہے وہ دوستوں کو بھی دیا, انہوں نے ون کیا. انشاءاللہ تعالی میں کل آپ کو اس ڈبی کے بارے میں مزید تفصیل سے بتاؤں گا اور سمجھاؤں گا. آپ بے فکر رہیں, اللہ پاک بہتر کرے گا. دعا کریں اللہ پاک مہربانی فرمائے اور ہم سب کو اپنی عافیت و امان میں رکھے. تو اجازت چاہتا ہوں, کل سیم ٹائم اسی وقت میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.